मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, लेकर आया हूँ आज फिर से आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन सा वीडियो, जिसमें मैं इंशाअल्लाह ताला शब-ए मेराज के नवाफिल के बारे में बताऊँगा। यानी शब-ए मेराज में जो नफ़ल नमाज़ें अदा की जाती है, उनका तरीक़ा क्या है और मुकम्मल तरीक़ा क्या है, ये सब इस वीडियो में मैं बताने की भरपूर कोशिश करूँगा। शब-ए मेराज में टोटल 32 रिकतें नमाज पढ़ी जाती है। 32 रिकतें हैं जो शब-ए मेराज में पढ़ी जाती है, लेकिन कम से कम 2 रिकत नमाज अदा करना ही चाहिए। हर मुसलमान को शब मेराज में 2 रिकत नफल नमाज अदा करनी चाहिए कम से कम, और ज़्यादा से ज़्यादा अगर अदा करना चाहें तो 32 रिकतें अदा कर सकते हैं। सबसे कम आप 2 रिकत अदा कर लें या सबसे ज़्यादा आप 32 रिकत अदा करें। आप चाहें तो 12 रिकत भी अदा कर सकते हैं, 6 रिकत भी अदा कर सकते हैं, 4 रिकतें भी अदा कर सकते हैं और 10 रिकत भी आप अदा कर सकते हैं। लेकिन बेहतर यह है कि आप अगर चाहें, रात आप फ्री हैं, रात में कोई काम नहीं है, तो आप पूरे 32 रिकातें अदा करें। इंशाअल्लाह ताला बेपनाह बरकतें आपको हासिल होंगी। सबसे पहले तो आप 12 रिकत नमाज इस तरह से अदा करें। तरकीब यह है कि 2-2 रिकत करके आपको 12 रिकत नमाज अदा करने हैं, और इसकी नीयत ये होनी चाहिए कि हमारी दुआ की कबूलियत के लिए हम ये नमाज अदा कर रहे हैं। नीयत इस तरह से करनी है, नीयत की मैंने 2 रिकत नमाज नफल की या नफल नमाज की अल्लाह ताला के लिए, मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ, और इस तरह से आपको अल्लाह अकबर कह के नियत बांध लेने हैं। नियत बांधने के बाद हर रिकत में 1 मरतबा सूरह फातिहा यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का सूरा और 5 मरतबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद का सूरा पढ़ने हैं। 2 रिकत मुकम्मल हो जाए, सलाम फेर दें, फिर ठहर जाएं, फिर 2 रिकत की नियत करें और इसी तरह से 1 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 5 मरतबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद का सूरा पढ़ें। 4 रिकत मुकम्मल हुए। इस तरह से आपको 12 रिकतें 6 सलाम के साथ मुकम्मल करने हैं। जब आपने 12 रिकतें नमाज अदा कर ली, अदा करने के बाद 100 मरतबा तीसरा कलिमा पढ़ने हैं, 100 मरतबा इस्तिग़फ़ार पढ़नी है और 100 मरतबा जो भी आपको दरूद पाक याद हो वो दरूद पाक आप पढ़ सकते हैं। इसकी फजीलत ये बताई जाती है कि जो दुआ इन नमाजों के बाद की जाए, अल्लाह तबारक व तआला उन दुआओं को कबूल फरमाता है। अब आपने ये 12 रिकत नमाज अदा कर ली। आप चाहें तो इसके बाद कुरान पाक की तिलावत कर सकते हैं और दूसरे अपने कामों में लग सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हम और नमाजें पढ़ें तो आप 6 रिकत और नमाज पढ़ लें 2-2 रिकत करके, यानी 3 सलामों के साथ। 2-2 रिकत की आपको नियत करनी है। नियत इस तरह से करनी है, नियत की मैंने 2 रिकत नमाज नफल शब मेराज की अल्लाह ताला के लिए, मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाह अकबर, बस इतनी ही नियत आपको करनी है। नियत करने के बाद जब आपने हाथ नाफ के नीचे बांध लिया तो हर रिकत में अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन का जो सूरा है यानी सूरह फातिहा 1 मरतबा पढ़नी है और 7 मरतबा कुल हुवल्लाहु अहद का सूरा पढ़नी है। पूरे 6 रिकतों में इसी तरह आपको पढ़ने हैं। 7 मरतबा कुल हुवल्लाह और 1 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह का सूरा पढ़ने हैं। 2-2 रिकत करके 3 सलामों के साथ। जब आपने 6 रिकत मुकम्मल कर ली तो 50 मरतबा दरूद पाक पढ़ लें। सिर्फ 50 मरतबा दरूद पाक पढ़ें, जो भी आपको दरूद याद हो। इसकी फजीलत ये बताई जाती है कि तमाम दीनी और दुनियावी हाजात पूरी होंगी और 70,000 गुनाह भी आपके माफ़ किए जाएंगे। दुनिया की जितनी आपकी हाजतें होंगी, आखिरत की जितनी भी हाजतें होंगी, अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल व करम से पूरी अता फरमाएगा। उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि 2 रिकत नमाज और अदा कर लें तो नफल नमाज 2 रिकत अदा कर सकते हैं। 2 रिकत नफल नमाज की नियत कर लें। नियत करने के बाद हाथ, जब आप अल्लाह अकबर कह के हाथ नाफ के नीचे बांध लिए तो बांधने के बाद हर रिकत में यानी दोनों रिकतों में अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन यानी सूरह फातिहा का सूरा 1 मरतबा, 27 मरतबा कुल हुवल्लाहु अहद का सूरा, 27 टाइम कुल हुवल्लाहु अहद का सूरा आपको पढ़ने हैं दोनों रिकतों में, और इसी तरह से आपको नमाज मुकम्मल करनी है। लेकिन जब आप तशहुद के लिए बैठेंगे यानी अतहियात पढ़ने के लिए बैठेंगे तो अतहियात पढ़ने के बाद, मुकम्मल अतहियात आपने पढ़ लिया आप दुहूर सुलह तक, उसके बाद आपको दरूद इब्राहिम पढ़नी होती है। दूसरे नमाजों में 1 मरतबा पढ़ते हैं, लेकिन इन 2 रिकतों में जब आखिर में आप बैठेंगे तो आपको 27 बार दरूद इब्राहिमी पढ़ने हैं। 27 टाइम 27 मरतबा आपको दरूद इब्राहिमी पढ़नी है। उसके बाद दुआए मासूरा पढ़ के सलाम फेरने हैं। सलाम के बाद इसका हदिया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में गुजारने की सआदत हासिल करनी है। यानी मैंने जो ये नमाज पढ़ी है, अल्लाह तबारक व तआला इसको अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को
اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اس کا ہدیہ پیش کرتا ہوں، یا اللہ تو قبول فرما۔ اس طرح سے آپ ہدیہ پیش کر دیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ ایمان کے ساتھ دنیا میں بھی رہیں گے اور ایمان کے ساتھ اس دنیا سے جائیں گے۔ اس کے بعد 2 رکعت نفل نماز آپ کو اور پڑھنی ہے۔ پہلے نفل نماز کی 2 رکعت نفل نماز کی نیت کر لیں۔ نیت کرنے کے بعد جب آپ نے ہاتھ ناف کے نیچے باندھ لیا اللہ اکبر کہہ کے، اس کے بعد سورہ فاتحہ یعنی الحمدللہ رب العالمین کا سورہ 1 مرتبہ پڑھنی ہے، اور سورہ علم نشرح 1 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد پہلی رکعت آپ مکمل کریں۔ مکمل کرنے کے بعد جب دوسری رکعت کے لیے آپ ٹھہریں گے تو سورہ فاتحہ یعنی الحمدللہ رب العالمین کا سورہ 1 مرتبہ پڑھیں گے، اور سورہ قریش یعنی لإلاف قریشن کا سورہ 1 مرتبہ آپ کو پڑھنے ہیں۔ اب 2 رکعت مکمل کر لیں۔ 2 رکعت مکمل کرنے کے بعد آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ اس کی فضیلت یہ بتائی جاتی ہے کہ یہ نماز پڑھنے سے اولیاء کے ساتھ نماز پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ ہم اکیلے ہی پڑھ رہے ہوتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مقبول بندوں کے ساتھ نماز پڑھنے تک کے برابر کا ثواب ہمیں عطا فرماتا ہے۔ اس کے بعد 10 رکعت نماز اور آپ کو ادا کرنی ہے، اگر آپ چاہیں تو، نہیں چاہیں تو اتنے میں ہی مختصر کر لیں، قرآن پاک وغیرہ کی آپ تلاوت کریں، حدیث پاک پڑھیں یا دیگر اعمال کریں۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ اور رکعتیں نماز ادا کریں تو آپ 10 رکعت نماز اور ادا کر سکتے ہیں، 2 رکعت کر کے، یعنی 5 مرتبہ آپ کو سلام پھیرنے ہیں۔ 2 رکعت کر کے نماز آپ کی نیت کرنی ہے۔ ترکیب یہ ہے کہ ہر رکعت میں الحمدللہ کے بعد 3 مرتبہ سورہ کافرون اور 3 مرتبہ قل هو اللہ احد کا سورہ پڑھنے ہیں، یعنی ہر رکعت میں، پورے 10 رکعتوں میں ہر رکعت میں 3 مرتبہ آپ کو قل یا ایھا الکافرون کا سورہ اور قل هو اللہ احد کا سورہ ایک ساتھ آپ کو پڑھنی ہے 3 مرتبہ۔ یعنی اس طرح سے جیسے آپ نے نیت باندھ لی، نیت باندھنے کے بعد آپ نے اللہ اکبر کہہ کے ناف کے نیچے ہاتھ باندھ لیا، عورت ہے تو اپنے سینے پر ہاتھ باندھ لیے۔ اس کے بعد آپ کو کرنا یہ ہے کہ 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیے، اس کے بعد 3 مرتبہ سورہ کافرون یعنی قل یا ایھا الکافرون کا سورہ 3 مرتبہ پڑھ لیے، اس کے بعد پھر 3 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد کا سورہ پڑھ لیے، اس کے بعد آپ کو رکوع میں جانا ہے۔ اسی طرح سے آپ کو 10 رکعتیں مکمل کرنی ہے، 2 رکعت کر کے آپ کو پڑھنے ہیں۔ 10 رکعت کے بعد آپ کو 1 مرتبہ کلمہ توحید یعنی 4 کلمہ، چوتھا کلمہ آپ کو پڑھنے ہیں، صرف 1 مرتبہ۔ اس کے بعد آپ کو یہ دعا پڑھنی ہے، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ الطاہرین ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ دعا 1 مرتبہ اور سن لیں، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ الطاہرین ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ اس کی فضیلت یہ بتائی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر رکعت کے بدلے 1000 رکعت کا ثواب عطا فرماتا ہے، اور دنیا کے تمام حاجتیں اور آخرت کے تمام حاجتیں اللہ تبارک و تعالیٰ پوری فرماتا ہے، گھروں میں خیر و برکت نازل فرماتا ہے، اور آپ کے جتنی پریشانیاں ہیں سب کی اللہ تبارک و تعالیٰ حل عطا فرماتا ہے۔ تو یاد رہے آپ ان 32 رکعتوں کو ادا کریں۔ اگر پورے 32 رکعت آپ نہیں ادا کر سکتے تو پہلے کے 12 رکعتیں ادا کریں۔ 12 رکعت بھی آپ سے ادا نہیں ہو پاتی تو 10 رکعت نماز ادا کر لیں۔ 10 بھی آپ سے ادا نہ ہو سکے تو 6 رکعت نماز ادا کریں۔ 6 بھی آپ سے ادا نہ ہو سکے تو کم سے کم 4 رکعت نماز ادا کریں، اور 4 رکعت بھی آپ سے ادا نہ ہو سکے تو کم سے کم 2 رکعت نماز نفل اس رات یعنی شب معراج کی رات ضرور ادا کریں۔ انشاءاللہ تعالی تمام دنیاوی مسائل جو بھی مشکلات میں ہیں اللہ تبارک و تعالی اس کا حل عطا فرمائے گا۔ آپ نے یہ رات عبادت میں گزاری، نفل نمازیں ادا کی، قرآن پاک کی تلاوت کی، سحری کر لیں۔ سحری کرنے کے بعد یعنی جب آپ نے پوری رات گزارنے کے بعد اسی رات میں آپ سحری کر لیں۔ اب یہ 27 کی رات ہے تو سحری کر لیں۔ سحری کرنے کے بعد جو دن آئے گا اس دن کا آپ روزہ رکھ لیں، انشاءاللہ تعالی روزے کی حالت میں ہی غسل بھی کر لیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کوئی رجب کی 15ویں اور 27 کے دن کو غسل کرے گا تو وہ گناہوں سے ایسا پاک ہو جاتا ہے جیسا ابھی پیدا ہوا۔ تو آپ روزہ رکھے ہیں، روزے کی حالت میں ہو یا روزہ نہ بھی رکھے ہیں تو غیر روزہ ہوں، دونوں حالت میں آپ 27 رجب کا ضرور غسل کریں۔ انشاءاللہ تعالی اس کی برکت سے آپ کے تمام گناہ دھل جائیں گے، اور نیت یہ ہونی چاہیے کہ میں 27 رجب کے فضیلت حاصل کرنے کے لیے غسل کر رہا ہوں۔ اگر یہ نیت آپ کو رہی تو انشاءاللہ تعالی آپ تمام گناہوں سے پاک ہو جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو بے پناہ برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائے گا۔ امید کرتا ہوں آپ سبھی کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا، اچھی لگے تو لائک کریں،
اپنے دوست و احباب کو یہ طریقہ نماز کے، نفل نماز کے، شب معراج کے جو طریقے بتائے گئے ان کو شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ پھر ملتے ہیں اگلے کسی ایسے ہی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے الوداع، اللہ حافظ۔